بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي حاضرين آج سورۃ البقرہ کا 16واں رکوع اور پہلے سے پارے کا یہ آخری رکوع آج مکمل ہوگا اور ایسے بھی آج ذوالحج کی 24 تاریخ یعنی یہ اس سال کا آخری درس اور اس میں پہلے کا اختتام پہلے پارے کا اس آیت اس رکوع کے ضمن میں پیچھے بھی باتیں ہو چکی ہیں ایک بات یہ ذہن میں رہے کہ یہاں پر پچھلی قوموں کا تذکرہ ہو رہا ہے خصوصاً یہود و نصارہ کا جب یہ دعوت دی گئی کہ تم حق کو قبول کرو اور اسلام کو اپناؤ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دو تو انہوں نے بجائے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار کرنے اور حق کی آواز بننے کے انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اور مسلمانوں کو یہودیت اور عیسائیت کی دعوت دینی شروع کر دی اس کے جواب میں رب تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے محبوب آپ ان سے فرما دیجئے کہ تمہیں دعوت دینے کی ضرورت نہیں ہم تو پہلے ہی سے ملت ابراہیمی پر قائم ہیں جو تمہارے بھی جد امجد ہیں تمہارے بھی دادا ہیں لہٰذا آ جاؤ پلٹ جاؤ اس ملت ابراہیمی کی طرف اور تمہیں معلوم ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام مشرکین میں سے نہیں تھے ما کان ابراہیم یہودیوں ولا نصرانیوں ولیکن کان حنیفا مسلما تمہیں معلوم ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام نہ یہودی تھے نہ عیسائی تھے بلکہ وہ ایسے مسلم تھے جو ہر طرف سے کٹ کر کے اللہ کے ہو گئے تھے پھر مسلمانوں کی زبانی یہ بات کہلائی گئی کہ تم کہو کہ ہم اللہ کے آخری کلام پر بھی ایمان رکھتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ ان تمام آسمانی کتابوں اور صحیفوں پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل حضرت اسحاق حضرت یعقوب اور ان کی اولاد اور حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ اور جتنے بھی نبیوں پر کتابیں نازل ہوئیں سب پر ہی ایمان رکھتے ہیں ہم کسی میں تفریق نہیں کرتے اور ایسا ہم کیوں کرتے ہیں کیونکہ ہم مسلمان ہیں وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ ہم مسلمان ہیں اللہ کے فرما بردار ہیں اللہ کے موتی ہیں لہٰذا اللہ نے حکم دیا موسیٰ کو مانو تو ہم نے موسیٰ کو مانا اللہ نے حکم دیا حضرت عیسیٰ کو مانو تو ہم نے عیسیٰ کو مانا اب اللہ کا حکم ہے کہ آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانو تو ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں ہم ایسا اس لیے کرتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان یہودیوں کو مخاطب کر کے فرمایا کہ دیکھو اگر تم چاہتے ہو کامیاب ہونا اور واقعی تم اس کے خواہش مند ہو کہ تم ہدایت یافتہ ہو جاؤ تو پھر یہ جو صحابہ کرام ہیں
جو حضور کے نام پر مر مٹنے والے ہیں اور ایک ایک سنت کو اپنی حرز جاں بنانے والے ہیں، ان کی طرح تم بھی ایمان لے آؤ۔ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ فَقَدِ اهْتَدَوْا، اگر تمہارا ایمان ان کے ایمان کی طرح ہو جائے گا تو تم بھی کامیاب ہو جاؤ گے، اور اگر تم ایسا نہیں کرتے ہو یہ تو تمہارے دل کی بیماری ہے۔ اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے فرماتا ہے کہ آپ گھبرائیں نہ، آپ ان کی سازشوں ان کی حرکتوں سے آپ پریشان نہ ہوں، اللہ آپ کے لیے کافی ہوگا، اور جو کچھ بھی یہ کر رہے ہیں یا جو کچھ بھی بول رہے ہیں اللہ سن بھی رہا اور دیکھ بھی رہا۔ اب آگے جو آیت آج تلاوت کی گئی ہے اس میں اس کا دو ترجمہ ہو سکتا ہے۔ ایک ترجمہ تو یہ کہ تم اللہ کے رنگ میں رنگ جاؤ، اور دوسرا ترجمہ یہ کہ ہم نے اللہ کے رنگ کو اختیار کر لیا۔ وجہ تسمیہ اس کا یہ بتاتے ہیں مفسرین کرام کہ عیسائیوں میں ایک رسم ہے کہ جب کوئی عیسائیت قبول کرتا ہے یا عیسائی مذہب میں داخل ہونا چاہتا ہے تو اسے غسل دیا جاتا ہے، اور کبھی کبھی اس غسل کے پانی میں رنگ بھی ڈالا جاتا ہے، اسے اصطلاح میں بپتسمہ یا پھر استباق بھی کہتے ہیں۔ ان کا عقیدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان پہلے گناہگار ہوتا ہے، جب اسے غسل دے دیا جاتا ہے تو پھر اس کے تمام گناہ دھل دیے جاتے ہیں، اور پھر اس کے بعد وہ یسوع مسیح کے کفارے کا حقدار ہو جاتا ہے۔ اور یہی نہیں بلکہ ان کے یہاں ہر پیدا ہونے والے بچے کو بھی غسل دیا جاتا ہے۔ ان کا خیال یہ ہے کہ ہر پیدا ہونے والا بچہ گناہگار ہوتا ہے، جب تک کہ اسے غسل نہ دیا جائے، جب اسے غسل دے دیا جاتا ہے اس کے گناہ دھل جاتے ہیں اور پھر وہ یسوع مسیح کے کفارے کا حقدار ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ دنیا کے رنگ ہیں، اور یہ دنیا کے رنگ چند ہی دنوں میں یا چند ہی سیکنڈ میں ختم ہو جائیں گے۔ رنگنا ہی ہے تو اللہ کے رنگ میں رنگ جاؤ، رنگنا ہی ہے تو اللہ کے رنگ میں رنگ جاؤ، اللہ کی وحدانیت کے رنگ میں رنگ جاؤ، اللہ کی ربوبیت کے رنگ میں رنگ جاؤ۔ اللہ جو شرک سے پاک ہے، ہر عیب سے پاک ہے، ہر نقص سے پاک ہے، اس کا رنگ اپنے اوپر چڑھا لو، ایک خدا کو ماننے والے بن جاؤ۔ یہ جو تم تثلیث کے قائل ہو گئے ہیں کہ اللہ بھی اللہ ہے اور روح اللہ بھی اللہ ہے اور عیسیٰ بھی اللہ ہے، تو یہ تثلیث جو ہے اللہ کی ذات میں شرک ہے، لہذا شرک سے باز آ جاؤ اور توحید خالص کے رنگ میں رنگ جاؤ۔ صبغت اللہ، اللہ کے رنگ میں رنگ جاؤ۔ ومن احسن من اللہ صبغۃ، اور بتاؤ تو صحیح کہ اللہ کے رنگ سے بھی بھلا کوئی اچھا رنگ ہو سکتا ہے؟ اللہ کے رنگ سے ہی بہتر کوئی رنگ ہو سکتا ہے؟ وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ، ہم تو اللہ کی ہی عبادت کرنے والے ہیں، ہم تو صرف اور صرف اللہ کی ہی بات ماننے والے ہیں، ہر حکم کو فالو کرنے والے ہیں۔ ہم پہلے مسلمان ہوئے وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، اور یہاں کہا جا رہا وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ، ہم نے سر تسلیم خم کیا، اور خم ہی نہیں کیا بلکہ اللہ کے تمام حکموں کو ہم ماننے والے ہیں، اس کا جو بھی حکم ہوگا ہم اس کو فالو کرنے والے ہیں، اس کی عبادت کرنے والے ہیں، اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہیں کرتے۔ قل اتحاجوننا فی اللہ وہو ربنا وربکم، تم ہم سے اللہ کے بارے میں بحث کرتے ہو، کٹ حجتی کرتے ہو اور دلائل پیش کرتے ہو، تو یاد رکھو وہ اللہ ہمارا بھی رب ہے، تمہارا بھی رب ہے۔ وَرَبُّنَا وَرَبُّكُمْ، وہ اللہ تو ہمارا اور تمہارا دونوں کا رب ہے۔ وَلَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ، ہمارا جو عمل ہے، ہم جو کر رہے ہیں وہ ہمارے لیے ہے، ہم سے سوال کیا جائے گا، اور تم جو کر رہے ہو اللہ کی ذات میں شریک کر رہے ہو، اللہ کی صفات میں شریک کر رہے ہو، اور مشرکوں والی آمیرش جو ہے توحید میں ملا رہے ہو، لہذا تمہارا عمل تمہارے لیے ہے، تمہیں اس کا جواب دینا پڑے گا۔ وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ، ہم تو خالص اللہ کی بات کرنے والے ہیں۔ اب دیکھیے تین لفظ یہاں پر ایک ایک آیت کے بیچ میں آئی ہے بات، وہ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ، وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ، یہ تین جملے ہیں، وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ، وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ۔ سب سے پہلے ہم اللہ کے آگے
اپنی جبین نیاز کو جھکاتے ہیں، مسلمان ہیں، سر تسلیم خم کرتے ہیں اور ہم اللہ کے فرما بردار۔ جب فرما بردار اللہ کے ہو گئے تو پھر ہر حکم اللہ کی ماننے والے ہیں۔ وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ، جب ہم نے اس کی تابعداری اختیار کر لی تب ہم اس کی ہی عبادت کریں گے، اب ہم کسی شرک کی آمیزش نہیں کر سکتے۔ اور یہ عبادت کیسی ہوگی؟ وَنَحْنُ الْمُخْلِصُونَ، اخلاص کے ساتھ، للہیت کے ساتھ، خلوص کے ساتھ صرف اور صرف اللہ کی عبادت ہوگی، اس میں کسی کی آمیزش نہیں ہوگی۔ یہ مسلمانوں کی فطرت بتائی گئی ہے، اللہ ہر مسلمان کو ایسا ہی بنائے۔ ام تقولون ان ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط کان ہودا او نصارا، اب رہی وہ بات جو تم کہتے ہو کہ ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، والاسباط اور ان کی اولادیں، کان ہودا او نصارا، یہ سب کے سب یہودی اور عیسائی تھے۔ تو قل اانتم اعلم ام اللہ، یہاں اللہ نے زیادہ جواب نہیں دیا، ایک سوال کیا ان سے، اللہ نے ان سے ایک سوال کیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی۔ پیچھے آپ سن چکے ہیں، ابھی چند آیات پہلے آپ نے سنا ہے کہ جب حضرت ابراہیم، یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کا آخری وقت آیا تو انہوں نے اپنے بچوں سے پوچھا، ما تعبدون من بعدی، میرے بعد تم کن کی عبادت کرو گے؟ تو سب نے کہا تھا، قالوا نعبد الهك و اله ابائك ابراهيم و اسماعيل و اسحاق اله واحد و نحن له مسلمون۔ تو یہاں پر ان لوگوں نے یہ بتایا تھا کہ ہم سب کیا ہیں، اللہ کے فرما بردار و مسلمان ہیں۔ تو اور تمہارا یہ کہنا کہ وہ یہودی اور عیسائی تھے، تو بتاؤ تو صحیح کہ تم زیادہ جانتے ہو یا اللہ زیادہ جانتا ہے۔ ہم تقولون قل انتم اعلم ام اللہ، تم جو یہ کہہ رہے ہو کہ یہودی تھے یا عیسائی تھے، تو اللہ تو کر رہا کہ وہ تو مسلمان تھے، اب تم ہی بتاؤ کہ تم زیادہ جانتے ہو یا اللہ بہتر جاننے والا ہے۔ ومن اظلم ممن کتم شہادۃ عندہ من اللہ، واقعہ تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تورات میں، انجیل میں اور پچھلے تمام کتب آسمانیہ میں یہ باتیں درج کی تھیں کہ آخری نبی آئیں گے جن کا نام احمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوگا، تم ان پر ایمان لانا اور ان کا ساتھ دینا، یہ تو تمہاری کتابوں میں اللہ کی طرف سے گواہی تھی، اور تم نے اللہ کی گواہی کو چھپا دیا، تو بتاؤ تو صحیح کہ اللہ کی گواہی کو چھپانے سے بھی بڑا ظلم کوئی ظلم ہو سکتا ہے؟ تم نے اللہ کی جو گواہی کو چھپا دیا ہے اس سے بھی بڑا ظلم ہو سکتا ہے؟ ومن اظلم ممن کتم شہادۃ عندہ من اللہ، کون ہوگا اس سے بڑا ظالم جو اللہ کی گواہی کو چھپا دے؟ وما اللہ بغافل عما تعملون، اللہ تبارک و تعالی ان تمام چیزوں سے جو تم کر رہے ہو غافل نہیں ہے۔ تلک امۃ قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانوا یعملون۔ اللہ تبارک و تعالی نے یہاں دو ٹوک فیصلہ سنا دیا، کوئی خاندان نہیں، کوئی نسب نہیں، کوئی ذات نہیں، کوئی برادری نہیں۔ تم جو یہ بار بار کہتے ہو کہ ہم ابراہیم کے اولاد ہیں اور اسحاق کے اولاد ہیں اور یعقوب کے اولاد ہیں، اسلام میں اور اللہ کے یہاں یہ خاندانی نسبت نہیں چلتے، یہ خاندانی نسب نامے نہیں چلتے۔ تم جو کہہ رہے ہو، یقیناً وہ ایک جماعت تھی جو اللہ والی جماعت تھی، حق والی جماعت تھی، اللہ کی اطاعت کرنے والی جماعت تھی، اللہ کی فرما بردار جماعت تھی۔ تلک امۃ قد خلت، وہ جماعت تھی جو گزر چکی، نیک جماعت تھی، اچھی جماعت تھی۔ لہا ما کسبت، جو انہوں نے کیا ان کو ملے گا، ولکم ما کسبتم، اور جو تم کر رہے ہو ان کی روش سے ہٹ کر کے، ان کے ایمان سے ہٹ کر کے، ان کی تعلیمات سے ہٹ کر کے، تم نے جو چیزیں اختیار کی ہیں اور تم جو کام کر رہے ہو، اس کا جواب تو تمہیں دینا پڑے گا۔ تو انہوں نے جو کیا ہے انہیں ملے گا، تم جو کر رہے ہو وہ تمہیں ملے گا۔ وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور تم سے ان کے بارے میں کوئی سوال نہیں کیا جائے گا کہ وہ کیا کرتے تھے۔ یہ دو ٹوک فیصلہ قرآن کا ہے، اس لیے ہم سب مسلمان ہیں، تو مسلمان ہونے کے ساتھ ساتھ اس بات کا بھی ہمارے ذہن میں ذکر ہونا چاہیے، یاد دہانی ہونی چاہیے کہ ہم مسلمان ہیں تو عبادت صرف اللہ کی ہوگی، اور وہ عبادت کیسی ہوگی؟ اخلاص کے ساتھ ہوگی، للہیت کے ساتھ ہوگی، کسی کی آمیزش اس عبادت میں نہیں ہونی چاہیے۔ مسلمان وہ ہوتا ہے جو خالص اللہ کی عبادت کرتا ہے اور اللہ کی وحدانیت میں، اللہ کی ربوبیت میں کسی کو شریک نہیں کرتا، اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہیں کرتا،
وہ صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرتا ہے، اللہ کو وہ حاجت روا مانتا ہے، اللہ کو مشکل کشا مانتا ہے، اللہ سے اپنی دعائیں مانگتا ہے، اللہ کے سامنے اپنے سوال رکھتا ہے، اللہ کے علاوہ وہ کسی سے امیدیں وابستہ نہیں رکھتا۔ یہ مسلمان کی شان ہوتی ہے۔ لہٰذا ہمیں بھی ایسے ہی مسلمان ہونا چاہیے جیسے حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کے واقعات میں گزرا، کہ کس طرح حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا ایمان تھا کہ جب جلتے ہوئے انگارے میں دہکتے ہوئے انگارے میں ڈالا جا رہا ہے اور فرشتے مدد کے لیے آتے ہیں، تو فرشتے کو یہ کہہ کر کے ٹال دیتے ہیں کہ ذرا بتاؤ تو صحیح کہ تم خود سے آئے ہو یا کسی نے بھیجا۔ فرشتے کہتے ہیں کہ ہم تو اللہ کے حکم کے تابع ہیں، اللہ نے بھیجا ہے اس لیے ہم آئے ہیں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں کہ جو اللہ تمہیں بھیجا ہے کیا وہ یہ دیکھ نہیں رہا کہ اس کا خلیل کس حال میں؟ جاؤ، اگر اللہ کو یہ بات منظور ہے کہ اس کا خلیل آگ میں جل جائے تو اس کا خلیل بھی آگ میں جلنے کے لیے تیار ہے۔ جب ایسا پختہ عقیدہ ہوتا ہے اور ایسا پختہ ایمان ہوتا ہے تو بیچ سے سارے دروازے ہٹ جاتے ہیں، سارے وسیلے ہٹ جاتے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ ڈائریکٹ اس آگ کو مخاطب کرتا ہے، یا نار کونی بردًا وسلامًا علی ابراہیم، اے آگ میرے ابراہیم کے لیے سلامتی بن جا۔ تو ایسا ایمان آج بھی ہو جائے تو آج بھی جو ہو براہیم سا ایمہ پیدا آگ کر سکتی ہے، انداز گلستہ پیدا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو کہنے سے زیادہ قرآن کی آیات پر اور اس کے احکام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم بحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک۔